बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ ख़वातीन ने सवाल भेजा है, अगर फ़जर की नमाज़ रह जाए तो इसे क़ज़ा करने के लिए क्या तरीका है। प्यारे नाज़रीन, इसराइल के वज़ीर आज़म शमून की एजेंसियों ने जब इसे ख़बरदार किया कि मुसलमानों के अंदर बेदारी आ रही है, अगर वो यूं ही बेदारी की जानिब गामज़ रहे तो एक दिन वो फिर से पूरी दुनिया पर गालिब आ जाएंगे और हम महकूम हो जाएंगे। एजेंसियों की ये बात सुनकर इसराइली वज़ीर आज़म ने एक कहका लगाया और बोला कि मुझे उस बात की कोई परवाह नहीं कि मुसलमानों के अंदर बेदारी आ रही है, लेकिन हाँ, जब मुसलमानों की मसाजिद में सुबह फ़जर की नमाज के वक्त इतने लोग इकट्ठे होने लगेंगे जितने जुम्मे की नमाज में इकट्ठे होते हैं, तो फिर ये ख़तरे वाली बात होगी। यानी मुसलमानों की बेदारी से तब तक कोई ख़तरा नहीं, और जब मुसलमान अपनी मस्जिदों में फ़जर की नमाज के वक्त इतनी तादाद में इकट्ठे होने लगेंगे जितनी तादाद में जुम्मे की नमाज में इकट्ठे होते हैं, तो तब ये ख़तरे वाली बात होगी और फिर उन्हें दुनिया पर हाकिम बनने से कोई रोक नहीं सकेगा। नाज़रीन कराम, ये हमारे लिए इंतहाई अफसोस का मकाम है कि आप किसी भी मस्जिद में चले जाएं, चाहे वो छोटी हो या बड़ी, तो आप देखेंगे फ़जर की नमाज के वक्त सिर्फ़ और सिर्फ एक ही सिफ़ में लोग मौजूद होते हैं। आधी सिफ़, पौनी सिफ़, एक सिफ़ या बहुत ही ज़्यादा नमाजी हो तो 1.5 सिफ़। जुम्मे वाले दिन इतने नमाजी होते हैं कि मसाजिद में जगह ना होने के बायस मसाजिद से बाहर भी सिफ़ें बिछाई जाती हैं। तो सबसे पहले बात तो यही है कि किसी भी मुसलमान की फ़जर की नमाज रहनी नहीं चाहिए, बल्कि हर किसी को वक्त पर अदा करनी चाहिए, क्योंकि जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ी तो उसने कुफ़र किया, यानी उसने गुनाह किया। और दूसरी अहम बात जो हम सबको बाखूबी मालूम होनी चाहिए कि फ़जर की नमाज के साथ मेरी और आपकी रोज़ी जुड़ी हुई है। बाकी 4 नमाज़ों का भी रिस्क के ऊपर असर आता है, लेकिन हमारे रिस्क की तंगी में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो फ़जर की नमाज अदा ना करना है। और देखिए कि आज के दौर में हम सबका सबसे बड़ा मसला भी रिस्क ही है। तो इस बात को यूँ समझ लें कि जिसने नमाज ने हमारा रिस्क बढ़ाना है वही नमाज छोड़ी जा रही है। प्यारे नाजरीन, आज की साइंसी तहकीक और आज का इल्मी मुशाहिदा ये बताता है कि फ़जर की नमाज छोड़ने वालों के अंदर हार्ट अटैक की शरह सबसे ज़्यादा है। इसके साथ साथ फालिज की शरह सबसे ज़्यादा उन लोगों में है जो सुबह की नमाज छोड़ते हैं। यही नहीं बल्कि आगे चलिए कि डिप्रेशन और जितने भी दिमागी आर्ज़े हैं, यानी नफ्सियाती मसाइल हैं, इन सब की शरह सबसे ज़्यादा फ़जर की नमाज छोड़ने वालों में है। मज़ीद ये कि जिस घर में फ़जर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी तो उस घर से सलामती, रहमत और बरकत उठ जाएगी। जिस घर में फ़जर की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी तो उस घर से कोई आमिल, कोई आलम जादू के असरात को ख़त्म नहीं कर सकता। नाज़रीन कराम, फ़जर की नमाज छोड़ने के इस कदर नुकसानात हैं तो बकाया नमाज़ों के भी हैं, लेकिन याद रखिए कि 2 नमाज़ों का छोड़ना सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। उनमें से एक फ़जर और दूसरी ईशा की नमाज है। तो जान लीजिए कि जिन घरों में ये 2 नमाज़ें नहीं पढ़ी जाती उन घरों में जादू टोना और उनके असरात के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि आम तौर पर से जादू वहाँ पर चलता है जहाँ अल्लाह का ज़िक्र नहीं किया जाता। तो जब इंसान सुबह सवेरे उठने के बाद नमाज की अदायगी करता है और फिर थोड़ी बहुत तिलावत कुरान करता है, इसी तरह से फिर वो ज़ोहर के वक्त नमाज की अदायगी करता है, उसके बाद असर, फिर मगरिब और ईशा की नमाज़ पढ़ता है, तो ऐसे इंसान पर और ऐसे घरों पर जादू के असरात होने की शरह बहुत कम रह जाती है। तो जहाँ जादू और टोना वगैरह नहीं चल सकता तो वहाँ पर दिन रात अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। ऐसे घरों में रिज़्क़ की फरावानी होती है जिनमें ख़ुसूसी तौर से नमाज फ़जर का और अमूमी तौर पर दूसरी तमाम नमाज़ों का एहतमाम किया जाता है। तो अब चलते हैं वीडियो के टॉपिक की जानिब कि अगर किसी का इरादा तो पूरा था कि वो फ़जर की नमाज ज़रूर अदा करेगा, अलार्म लगाया था, अलार्म बजा भी, लेकिन नींद का गलबा इस कदर था कि अलार्म को ये सोचकर बंद कर दिया
کہ ابھی بھی وقت ہے اور میں اٹھ کر نماز پڑھ لیتا ہوں یا پڑھ لیتی ہوں، لیکن پھر ایسی گہری نیند سویا کہ آنکھ نہ کھلی۔ تو اب یہ سوال ہے کہ آنکھ نہیں کھلی اور نماز قضا ہو گئی، تو اب نماز کیسے ادا کریں؟ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ صبح جب بھی آپ اٹھیں تو پہلی فرصت میں نماز ادا کریں اور پھر اس کے بعد نہائیں دھوئیں اور دفتر کی تیاری کریں یا جو بھی کوئی کام کرنا ہو وہ بعد میں کریں، جبکہ سب سے پہلے اٹھ کر وضو کریں اور نماز ادا کریں۔ پیارے ناظرین، اب یہاں ایک مسئلہ نہایت ہی توجہ طلب ہے اور اس کا خیال ضرور رکھیے کہ اگر آپ صبح 8 بجے یا 9 بجے یا 10-11 بجے اٹھتے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے وضو کر کے نماز فجر کی 2 سنتیں اور پھر 2 فرض ادا کرنے ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ فجر کا وقت گزر جانے کے بعد آپ جب بھی ادا کریں تو قضا کی نیت کر کے ادا کریں۔ لیکن اگر آپ 11:30 اٹھتے ہیں تو یاد رکھیے کہ اس وقت زوال کا وقت شروع ہو چکا ہے، لہٰذا 11:30 سے لے کر 12:15 تک زوال کا وقت رہتا ہے اور اس دوران اب کوئی نماز ادا ہرگز نہ کریں۔ لیکن جو ہی زوال کا وقت گزر جائے ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اب آپ ظہر کی نماز اس کے وقت پر ادا کر کے بعد میں فجر کی 2 فرض قضا کر کے ادا کر سکتے ہیں، لیکن اب آپ فجر کی 2 سنت ادا نہیں کر سکتے اور اس کے ثواب سے آپ محروم ہو چکے ہیں۔ یعنی اگر آپ زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے اٹھ جائیں اور نماز ادا کر لیں تو پھر آپ فجر کی پوری نماز یعنی 2 سنت موقدہ 2 فرض ادا کریں گے، لیکن زوال کے بعد سنت ادا نہیں کریں گے بلکہ صرف فرضوں کی قضا کریں گے۔ اب یہاں ایک مسئلہ خواتین کے ساتھ بہت اہم ہے اور خاص طور سے شادی شدہ خواتین کے لیے کہ وہ رات کو اپنے خاوند کے ساتھ خلوت کر لیتی ہیں اور پھر صبح تمام گھر والوں کے سامنے شرم کے مارے نہانے نہیں جاتی کہ بچے بڑے ہیں یا جوائنٹ فیملی ہے یا بال گیلے ہوتے ہیں تو سب کیا کہیں گے وغیرہ وغیرہ، اور اس طرح کے بے شمار عذر پیش کیے جاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے کہ شریعت ایسے کسی عذر کو نہیں مانتی، اور یہاں بات شریعت کی ہو رہی ہے تو یہ تمام خود ساختہ عذر ہیں کہ گھر چھوٹا ہے، اٹیچ باتھ روم نہیں ہے، گیزر نہیں ہے، پانی بے حد ٹھنڈا ہے وغیرہ وغیرہ، لیکن شریعت یہ تمام عذر ہرگز نہیں مانتی۔ کس قدر بدبختی والی بات ہے کہ رات میں خلوت تو اس نیت سے کر لی کہ یہ سنت ہے، لیکن صبح ہوتے ہی فرائض چھوڑ دیے صرف اس لیے کہ خلوت میں نفس شامل ہے، جبکہ نماز میں نفس کے ساتھ نہیں دیتا۔ تو عموماً ایسا ہوتا ہے کہ شوہر نے رات خلوت کی اور پھر صبح نماز چھوڑ دی، جبکہ بیوی اسی ناپاکی کی حالت میں اٹھی، ناشتہ کیا، بچوں کو اسکول بھیج دیا اور پھر کہیں 10 یا 11 بجے وہ نہا کر نماز ادا کر رہی ہے۔ تو جان لیجئے کہ سب سے پہلے تو یہ بات صریحاً غلط ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور اپنے نظام اور سہولیات کو دیکھتے ہوئے اپنی روٹین ترتیب دینی چاہیے تاکہ نماز میں کسی قسم کی کمی کوتاہی نہ ہو سکے اور وقت پر ادا کی جا سکے۔ اور اس سلسلے میں سب سے اچھا طریقہ تو یہی ہے کہ اگر خلوت کا ارادہ ہو تو پھر خلوت کے بعد فوراً نہا کر ہی سویا جائے تاکہ صبح فجر کی نماز کے وقت پر ادا کی جا سکے۔ لہٰذا فجر کی نماز قضا کرنے کا مسئلہ یہی ہے کہ شوہر اور بیوی کا کوئی بھی عذر ہے، خلوت کی ناپاکی، پانی کی قلت یا نیند کا غلبہ یا کوئی بھی دوسرا عذر ہے، مثلاً بیماری کی وجہ سے رہ گئی یا کوئی گھریلو پریشانی ہے یا سفر میں ہے یا چھوٹے بچوں والی عورتوں کے ساتھ کچھ ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ ان سے نماز وقت پر ادا نہیں کی گئی، تو یاد رکھیے کہ زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پڑھیں گے تو 4 رکعت پڑھیں گے یعنی 2 سنت اور 2 فرض۔ لیکن اگر کسی وجہ سے آپ زوال سے پہلے نماز نہیں پڑھ سکے تو پھر ظہر کے بعد پڑھیں گے یا عصر کے بعد یا مغرب کے بعد یا اگلے دن کسی وقت پڑھیں تو صرف فرائض کی ادائیگی کریں گے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اب اگر رہ گئی ہو تو یہ سوچا جائے کہ اب کل ہی پڑھ لیں گے، تو جس قدر جلدی ممکن ہو سکے اسے ادا کرے۔ اب یہ بھی جان لیجئے کہ اگر کوئی مرد یا عورت فجر کی نماز کے بعد کوئی وظیفہ کرتے ہیں اور فجر کی نماز کسی وجہ سے رہ گئی تو وہ جیسے ہی اٹھیں سب سے پہلے وضو کر کے اپنے فجر کی نماز ادا کر لیں اور پھر سکون سے ناشتہ وغیرہ کر کے یا نہانے کے بعد اور اپنے
ضروری کام کرنے کے بعد، لیکن زوال کا وقت شروع ہونے سے پہلے پہلے اپنا وظیفہ کر لے تو اور وہ وظیفہ بعد نماز فجر ہی شمار ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں تمام نمازیں مقرر اوقات میں ادا کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول اور منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔